یہ جو میں غزل پڑھنے کی خواہش ظاہر کی ہے، خاص طور سے ہمارے حافظ انصاری سجاد نظامی صاحب اور میرا شیر شیر سنیے گا۔ تجھے کون جانتا تھا میری دوستی سے پہلے، تجھے کون جانتا تھا، آپ ہماری دوستی کی طرح سے دیکھیں میرے دوست، تجھے کون جانتا تھا میری دوستی سے پہلے، تیرا حسن کچھ نہیں تھا میری دوستی سے پہلے، تجھے کون جانتا تھا میری دوستی سے پہلے، تیرا حسن کچھ نہیں تھا میری شاعری سے پہلے، تیرا حسن کچھ نہیں تھا میری شاعری سے پہلے۔ ادھر آ سجاد میرے میں تجھے گلے لگا لوں، ادھر آ سجاد میرے، ادھر آ سجاد میرے میں تجھے گلے لگا لوں، میرا عشق بے مزا تھا تیری دوستی سے پہلے، میرا ادھر سجاد میرے میں تجھے گلے لگا لوں، ادھر سجاد میرے میرا عشق میں مزا تھا تیری دوستی سے پہلے۔ ایک اور میرا دوست ہے جو بہت ہی عزیز، اس کا بھی نام لے لیتا ہوں اس لیے کہ آپ کے چینل کے مادھیم سے اس کے پاس سلام پہنچے گا۔ آئی تھر عزیز میرے میں تجھے گلے لگا لوں، میرا عشق میں مزا تھا تیری دوستی سے پہلے، کئی انقلاب آئے کئی خوش خرام گزرے، کئی کلام آئے کئی خوش خرام گزرے، نہ اٹھے مگر قیامت، نہ اٹھے مگر قیامت تیرے کم سنی سے پہلے، نہ اٹھے مگر قیامت تیرے کم سے پہلے، میرے صبح کے ستارے تجھے ڈھونڈتی ہیں آنکھیں۔ کرم کرایا تھا اور ہمارے دوست اور آپ سب کی طرف سے برتن کو دورے کا احساس، میرے صبح کے ستارے تجھے ڈھونڈتی ہیں آنکھیں، میرے صبح کے ستارے تجھے ڈھونڈتی ہیں آنکھیں، کہیں رات دس نہ جائے تیری روشنی سے پہلے، کہیں رات دس نہ جائے تیری روشنی سے پہلے، تجھے ڈھونڈ